لا إله إلا الله. اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، اللہ کے سوا کوئی دینے والا نہیں. عزت چاہے ملے گی اللہ کے دربار سے، زندگی ملے گی اللہ کے دربار، اولاد ملے گی اللہ کے دربار سے. اس لیے تو میرا اللہ ایک جگہ گلہ کرتا ہے، مجھے چھوڑ کے اوروں کے پاس کیوں جاتے ہو؟ کیا میرے خزانے کم ہو گئے؟ امن خلق السماوات والارض، کس نے زمین آسمان بنائے؟ وَأَنزَلَ لَكُم مِّنَ السَّمَاءِ مَاءً، کس نے پانی کو برسایا؟ فَأَنبَتْنَا بِهِ حَدَائِقَ ذَاتَ بَهْجَةٍ، کون خوبصورت باغات پھل پھول غلے لایا؟ مَا كَانَ لَكُم مَّن تُنبِتُوا شَجَرَهَا، ایک درخت پیدا کر کے دکھا دو، ایک پتا پیدا کر کے دکھا دو، ایک تنکا بنا کے دکھا دو، ایک دانہ بنا کے دکھا دو. اے الہم مع اللہ، پھر اللہ اے ضرب لگاتا ہے، ہتھوڑا تھا، سارے شرک کی جڑوں کو کاٹ کے رکھ دیتا ہے. اے الہم مع اللہ، ہے کوئی اللہ کے سوا؟ کائنات پکار اٹھی نہیں، ذرہ ذرہ پکار اٹھا نہیں، قطرہ قطرہ پکار اٹھا نہیں، ہوا کا ایک ایک جھونکا پکارا نہیں، درختوں کے ایک ایک پتے نے پکارا نہیں، ساری کائنات بحر و بر نے پکارا نہیں. پھر میرا اللہ کہتا ہے جب میرے سوا کوئی نہیں، بل ہم قوم یعدلون، پھر تم مجھے چھوڑ کے کہاں بھاگے جا رہے؟ انسانوں سے گلہ کرتا ہے، جانوروں کو کوئی دھوکہ نہیں، انہیں پتہ اللہ ہے اور وہی سب کچھ دیتا ہے. ایک اللہ کے نیک بندے جا رہے تھے سفر میں، پیاس لگی، آج کا دور تو تھا نہیں، کنویں تک پہنچ، نیچے دیکھا تو پانی بہت نیچے، تو انہوں نے اپنی پگڑی اتاری اور جوتے کو اس کے ساتھ باندھا اور نیچے لٹکایا، تو پانی تک جوتا پہنچ نہیں سکا، تو پریشان ہو کے بیٹھ گئے، اب کیا کروں؟ اتنے میں ایک ہرن دوڑتا ہوا آیا، اس نے آ کر نیچے دیکھا پانی، تو ہرن تو وہاں جا نہیں سکتا، تو اس نے یوں اوپر دیکھا، اے پانی والے بے زبان ہوں، پانی پلا. تو پانی ابلتا ہوا اوپر اٹھا اور منڈیر کے آ کے برابر لگ گیا. ہرن نے پانی پیا، ہرن کی طفیل اس انسان نے پیا، ہرن پیچھے مڑا پانی نیچے گیا، تو اس کے منہ سے بے ساختہ نکلا کہ میں انسان، میرے لیے تو پانی اوپر نہیں آیا اور یہ جانور کے لیے اوپر آیا. غیب سے آواز آئی، تو رسی کا سہارا ڈھونڈتا رہا، اس نے مجھے پکارا، اس نے پانی والے رب کو پکارا. ادعونی استجب لکم، ادعونی استجب لکم، ادعونی استجب لکم. کہیں اللہ نے کہا ہے کہ میں تھک پہ ہوں، مینوں نہ سدیا کرو، کسی اور کو لیا کرو؟ ان الذین تدعون من دون اللہ لن یخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا لہ. کیا قرآن نے خوبصورت مثال دی ہے میرے بندو، ایک چھوٹی سی مثال دیتا ہوں. میرے سوا جتنی دنیا کے انسان ہیں، ان سے کہو ایک مکھی بنا کے دکھائیں، جو تمہیں مکھی بنا کے دے دے، بے شک اس کے آگے بھی پڑ جانا اور اس کے بھی پاؤں میں پڑ جانا اور اس کو بھی معبود بنا لینا. اور اگر ساری کائنات کے انسان، انبیاء، شہداء، اولیاء، صدیقین، وائزین، ناصحین، سائنسدان، ایک مکھی تو کیا مکھی کا پر نہیں بنا سکتے، تو پھر مجھے چھوڑ کے کیوں بھاگتے ہو؟ عین المفر ففروا الی اللہ، دوڑو اللہ کی طرف، دوڑو اللہ کی طرف، جھکو اللہ کے سامنے، مانگو اپنے اللہ سے جس کے خزانے ختم نہیں ہوتے. مجھ سے کیا مانگو گے؟ جس کو اللہ نے اپنے پاس بلا لیا، اس سے کیا مانگو گے؟ اس سے مانگو جو سب کو موت دیتا ہے اور موت سے پاک ہے، سب کو کھلاتا ہے اور کھانے سے پاک ہے، سب کو دیتا ہے اور لینے سے پاک ہے، اور جس کو دینے کے لیے کہیں سے لینا نہیں پڑتا. مجھے پانی پینے کے لیے گلاس کا سہارا ہے، اور گلاس کو بوتل کے پانی کا سہارا ہے، پھر یہ میرے منہ میں جا رہا ہے.
میرے اللہ کو دینے کے لیے کسی آسرے سہارے کی ضرورت نہیں ہے. قل اللہم مالک الملک تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحسيب المقيت الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحصي المبد المعيد المحيي المميت الواجد الماجد الواحد الأحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الوالي المتعال البر التواب المنتقم العفو الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام المقسط الجامع الغني المغني المانع الضار النافع النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور الحنان المنان. ذلكم الله ربكم الحق. یہ اللہ ہے، یہ اللہ ہے، یہ میرے نبی نے تعارف کروایا، یہ میرے نبی نے تعارف کروایا. میرے نبی نے فرمایا، میرا اللہ کہتا ہے لو ان اولکم واخرکم وانسکم وجنکم وحیکم ومیتکم ورتبکم ویابسکم وصغیرکم وکبیرکم وذکرکم وانثاکم. میرے بندو، انسان بھی آ جاؤ، جنات بھی آ جاؤ، بچے بھی آ جاؤ، بڑے بھی آ جاؤ، بوڑھے بھی آ جاؤ، جوان بھی آ جاؤ، مرد بھی آ جاؤ، عورت بھی آ جاؤ، خشک بھی آ جاؤ، تر بھی آ جاؤ، اگلے بھی آ جاؤ، پچھلے بھی آ جاؤ، سارے آ جاؤ. فقاموا فی صعید واحد، سارے کٹھے ہو جاؤ. فسألونی، مانگو. دیکھو میں ایک بول رہا ہوں، آپ سن رہے ہو، یہاں دو شروع ہو جائے نا بولنے تو ایک شور مچ جائے گا اور کچھ پتہ نہیں چلے گا کہ یہ دو آدمی کیا کہہ رہے ہیں. ہمارے کانوں میں اتنی طاقت نہیں ہے کہ دو تین آوازوں کو وہ پکڑ سکیں، سمجھ سکیں. میرا اللہ کہتا ہے اگلے پچھلے نئے پرانے زندہ مردہ بوڑھے جوان چھوٹے بڑے مرد عورت خشک اور تر انسان اور جنات آؤ. فسألو، اکٹھے مانگو اللہ تعالیٰ سے، اکٹھے مانگو. جنات بولے، انسان بولے، عورتیں بولی، مرد بولے، جانور بولے، اگلے بولے، پچھلے بولے. اس وقت اس ٹائم پر 4:12 پر دنیا میں 6010 زبانیں بولی جا رہی ہیں. اس ٹائم میں 6010 زبانیں بولی جا رہی ہیں. ہزاروں مٹ گئیں، آگے ہزاروں پیدا ہوں گی. میرا اللہ کہتا ہے اپنی اپنی زبانوں میں مانگو. میں قربان جاؤں، سنو کیا کہتا ہے. یسمع زجیجہم باختلاف لغاتہم ولہجاتہم. تمہارا مانگنا وہ آواز نہیں ہوگا، وہ شور و غوغا ہوگا، وہ ہنگامہ ہوگا. اور تیرا رب وہ رب ہے کہ اس ہنگامے میں ہر ایک کی الگ الگ سنے گا اور اسے خطا نہ لگے گی، اسے خطا نہ لگے گی. گونگے اشارے کر رہے ہیں، وہ اشارے سمجھے گا. چائنی اپنی میں بول رہا ہے، اردو والا اپنی میں، پنجابی اپنی میں، پٹھان اپنی میں، سندھی اپنی میں. اور اس کہتا ہے میں سب کی سن کر سب کا چاہا سب کو دے دوں. ما نقص ذلك مما عندي الا كما ينقص المخيط اذا ادخل البحر. اللہ اکبر. یہ دیکھو، ادھر دیکھو سارے، یہ میں نے انگلی ڈالی باہر نکالی، پانی کا قطرہ نظر آیا، اس میں کمی آئی کہ نہیں آئی؟ کمی آئی ہے نا، ایک تھوڑا سا پانی نکلا ہے اور کمی آئی ہے. تو میرا نبی فرماتا ہے کہ تم سارے مانگو
وہ سب کا چاہا سب کو دے دے تو اس کے خزانوں میں اتنی بھی کمی نہیں آتی جتنا سوئی ڈبو کر باہر نکالو تو آتی. اتنا انگلی پہ زیادہ پانی لگ گیا, سوئی پہ تھوڑا لگے گا, تھوڑا سا لگے گا, بلکہ جو لگا وہ بھی گر جائے گا اور صرف تری رہ جائے گی. میں قربان جاؤں میرے مولا تیرے کیا خزانے ہیں. وہ کہتا ہے ارے مجھے چھوڑ کر کدھر بھاگے جا رہے ہو بے وقوف, ارے میرے در پہ جھک. ففروا الی اللہ, ففروا الی اللہ, دوڑو اللہ کی طرف. رقزن الی اللہ من غیر ذات الا التقا وعمل المعاد. اور وہ ایسا ہائے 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 کہتے ساڑی سندا نہیں, یہ کون بے وقوف کہتا ساڑی سندا نہیں, میں قربان جاؤں. پہلی آیت کیا ہے؟ الحمدللہ ہے. بولو زور سے, رب المسلمین تو نہیں کہا ہے, کیا کہا ہے؟ ہاں اسے پتا تھا سارے تو مومن نہیں ہوں گے, سارے تو مسلم نہیں ہوں گے, اور پھر مسلمانوں میں سارے تو نیک نہیں ہوں گے. تو میں صرف کوئی نیکوں کا رب ہوں؟ میں صرف کوئی مسلمانوں کا رب ہوں؟ میں تو کل دنیا کے انسانوں کا رب ہوں. لہذا مجھ سے مانگنے کے لیے بس ایک شرط ہے جو ہر آدمی کر سکتا ہے, امن یجیب المضطر اذا دعاہ. میں تو اس سے تقویٰ نہیں مانگتا, میں کہتا ہوں میرے سامنے دو آنسو بہا میں تیری سن لوں گا, بس آ کے رو پاؤ, آ جا تو آ کے رو پاؤ بس, پھر میں تیری سنوں گا, تو مجھے آنسو دے دے, دو آنسو دے دے. یہ کہتا جی میں تو جی رونا نہیں آمدا. اچھا چلو نہیں رونا آمدا, ہائے کرنا تو آمدا نا جی, ہائے ہائے تو میں کر سکنا. میں تو ہائے کر اللہ کے عرش کے دروازے کھل جائیں گے. وہ تو دینے کے لیے بیٹھا ہے, ہم تو مائل بکرم ہیں کوئی سائل ہی نہیں. اس کے خزانے ہیں کس لیے؟ دینے کے لیے تو ہیں.